ناظرین آپ کو بتاتے چلیں، آذربائیجان میں سہارا نیوز ایچ ٹی پاکستان کو یہ اعزاز حاصل ہوا ہے، جیسا کہ ناظرین پوری دنیا میں کرونا وائرس کا خوف چھایا ہوا ہے اور تمام ممالک کے آپس میں ہر طرح کی تجارت سفر وغیرہ بند ہیں، ایسا ہی آذربائیجان میں ہے، یہاں پر بھی کرونا وائرس کا خوف برابر چھایا ہوا ہے، تو یہاں 17 مارچ سے تمام فلائٹس غیر معینہ مدت کے لیے بند ہو گئی تھیں، جس کی وجہ سے پاکستانی لوگ کافی پریشانی میں مبتلا ہو گئے تھے، تو یہاں پر سہارا نیوز کے ہیڈ آف کنٹری جناب ہارون اسلم ندیم نے پاکستان امبیسی اور یہاں کی امیگریشن میں جا کر تمام طرح کی معلومات لے کر پاکستانی لوگوں تک بر وقت پہنچائیں، جس کی وجہ سے پاکستان کے وزٹر جن کے ویزے کے ٹائم ختم ہو گئے تھے یا ختم ہونے والے تھے، انہوں نے پاکستان امبیسی اور سہارا نیوز کی کاوشوں سے اپنے ویزے ایکسٹینڈ کرائے، حالانکہ یہاں باکو میں پاکستان امبیسی 30 مارچ تک بند ہے اور کرونا وائرس کے خدشات کی وجہ سے 23 مارچ کی تقریب بھی منسوخ کر دی گئی ہے، یہاں پر پاکستانیوں نے پاکستان امبیسی اور سہارا نیوز کا شکریہ ادا کیا، میں ہوں کامران بیگ اور ہیڈ آف کنٹری ہارون اسلم ندیم اپنی کیمرامین ٹیم کے ساتھ سہارا نیوز آذربائیجان۔